شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میری اکسن ٹی وی کے جانب سے میں کچھ اپنی باتیں کہنا چاہتا ہوں. میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، یہ شیطان جو ہے کل لائف آ کے کہتا ہے کہ سارے علماؤں کا جو نام لیتا ہے، اہل حدیثوں کا، یہ سعودی میں آ کے حکومت سے ملنا چاہتا ہے، تو شیطان خان سعودی میں آنے کا استقبال ہے، تو آ جا میرے بھائی، میں تجھے ریسیو کروں گا، تو آ جا، جلد سے جلد آ جا، تو دیکھ لے کہ سعودی کی حکومت کیسی ہے اور کیسے سختی سے آتی ہے، تو جلدی سے جلدی تو آ جا، میں تیرا انتظار کر رہا ہوں اور لوگ انتظار کر رہے ہیں سعودی کے اندر. تو جتنا جلدی ہو سکتا ہے تو جلدی سعودی کے اندر آ جا، اور تجھے جہاں جہاں جانا ہے میں لے کے تجھے چلوں گا، تو ٹینشن نہیں کر. سمجھ گیا بیٹا؟ تو آ جلد سے جلد آ. میرا ٹیلی فون نمبر تیرے کو تو پتہ ہی ہے، میرا نمبر اچھے سے نوٹ کر لینا، اور جس فلائٹ سے آئے گا اس کا ٹکٹ جو ہے گروپ میں ڈال دینا. جس بھی ایئرپورٹ پہ اترے گا، یا دمام ایئرپورٹ پہ اترے گا، یا مدینہ ایئرپورٹ پہ اترے گا، یا جدہ ایئرپورٹ پہ اترے گا، یا حائل ایئرپورٹ پہ اترے گا، میں تجھے ریسیو کر لوں گا. تو بس ایک دن پہلے مجھے جو ہے اطلاع کر دینا کہ میں سعودی میں آ رہا ہوں، تو انشاءاللہ انشاءاللہ میں تجھے ریسیو ضرور کروں گا، اور تو جدھر جدھر جانا چاہتا ہے میں تجھے لے چلوں گا. تو بھی دیکھ لے تیرے میں کتنا دم ہے اور سعودی کی حکومت میں کتنا دم ہے، آ کے دیکھ لے ادھر. تو حیدرآباد میں بیٹھ کر خالی مت بھوک، سمجھ گیا؟ حیدرآباد کے اندر بیٹھ کے مت بھوک، جلد سے جلد سعودی میں آ جا. سعودی کا میں تجھے استقبال کرتا ہوں، تو آ جا اور بے فکر آ. انشاءاللہ انشاءاللہ تجھے ہر جگہ لے کے چلوں گا، متوا کے پاس لے چلوں گا، زوزات کے پاس لے کے چلوں گا، سورتا کے پاس لے کے چلوں گا، جتنی بھی ایجنسیاں ہیں میں تجھے سب کے پاس لے کے چلوں گا. اور شیطان خان، تو سعودی کے اندر پروف کے ساتھ آنا، نہیں تو سالے اتنے ڈنڈے ماریں گے یہاں پہ کہ پھر دوبارہ انڈیا دیکھے گا نہیں. یہ میری چیز ایک دم دھیان سے سن لے، اور ایک دم دھیان سے نوٹ کر لے پیپر پہ کہ ثبوت کے ساتھ آنا کہ ڈاکٹر نوہرا شیخ آپا جو ہے سعودی اہل حدیث علماء لوگ جو ہے تو کہتا ہے کہ پیسے دی ہیں ڈاکٹر نوہرا شیخ آپا کو، جتنے علماء ہیں سعودیہ والے، تو تو جو ہے اپنے پروف کے ساتھ آنا، نہیں تو یہاں کی زوازات اور سرتا بات کم کرتی ہے، ڈنڈے زیادہ مارتی ہے. تو ایک چیز یہ دھیان رکھ لینا، تیرا حیدرآباد نہیں ہے، یہ سعودی ہے بیٹا، ٹھیک ہے؟ اور عربی زبان سیکھ لینا تھوڑا بہت، نہیں تو ڈنڈا تیرے پچھواڑے میں ڈال دیں گے یہاں کے حکومت کی پولیس، سمجھ گیا؟ بہکانے کا کام تو بند کر دے،
तू खाली हैदराबाद में जितना उड़ना है तू उड़ ले, तू हैदराबाद छोड़कर बम्बई में आ, पूना में आ, दिल्ली में आ, आके यहाँ बता।